अस्सलामुअलैकुम नाजरीन कराम, नई वीडियो में आपको खुश आमदीद कहते हैं। फैसल वाडा और फजलुर रहमान के दरमियान एक मुलाकात हुई है जिसकी तस्वीर भी जारी की गई। सवाल यह है कि जब पूरी कौम हकीकत जानती है कि ये तरामीम कौन ला रहा है, पूरी कौम ये भी जानती है कि इन तरामीम के रस्ते में कोई रुकावट नहीं है, तो फिर ये टोपी ड्रामा करने की ज़रूरत क्या है। फजलुर रहमान की तरमीम के अंदर किसी वोट की कोई हैसियत नहीं है, जो हैसियत फजलुर रहमान को हासिल थी 26वीं आइनी तरमीम के वक्त। अब पीपल्स पार्टी की टोटल हैसियत वो रह गई है, जिनको जाहिर है बता दिया जाएगा कि ये आपने करना है और वो कर देंगे। अगर उनमें कोई इनकलाबी जागा भी तो उनके सारे सेनेटर्स वोट तरमीम को ही देंगे। कोई जरदारी और बिलावल की बात नहीं सुनेगा, ये मैं आपको अभी बता रहा हूँ। तो इस तस्वीर की ज़रूरत क्या है, आवाम को कब तक हमारी इस्टेब्लिशमेंट अंडर एस्टिमेट करेगी। तो हमारी इस्टेब्लिशमेंट को ये जवाब देना चाहिए कि आप अपनी मज़ीद तजलील करते हैं इस तरह की हरकतें करके। अब इससे अवाम मुतासिर नहीं होती, इससे अवाम धोखा नहीं खाती। दूसरी जानिब तहरीक तहफ़्फ़ुज़ आइन पाकिस्तान की पूरी क़यादत फजलुर रहमान के घर कल पहुंची। महमूद खान अचकज़ई, अलामा राजा नासिर अब्बास, असद कैसर, अखवंदज़ादा हुसैन उस मुलाकात में शामिल थे। इस मुलाकात के बाद कुछ चीज़ें सामने आई, बिल्कुल उसी तरह जैसे फजलुर रहमान ने 26वीं तरमीम के वक्त ख़ुद को सुपरमैन बना के दिखाना शुरू कर दिया था कि हम ऐसे नहीं होने देंगे, यूँ नहीं होने देंगे, और बीच में सब कुछ पास करवा लिया था। अब एक बार फिर एक बयानिया सामने आया है और फ़हीम मलिक ने यह रिपोर्ट किया है। ये फजलुर रहमान की गुफ्तगू है कि उस वक़्त तो 26वीं आइनी तरमीम अदालतों में इस वक्त तो 26वीं आइनी तरमीम अदालतों में ज़ेर समाअत है। पहली तरमीम का लुकमा फंसा हुआ है, दूसरा लुकमा दे दिया गया है। ऐसा तासुर ना हो जिससे आइन का खिलवाड़ बना दिया गया। और ये असम्बली अवामी नुमाइंदा नहीं है, ये इलेक्शन बने बनाए नताइज के तहत हुकूमत बनाई गई है। ऐसी असम्बली को आइन नहीं छेड़ना चाहिए। साबिक आर्मी चीफ जनरल बाजवा ने अपनी तोसीक के लिए कानून साजी कराई, आइन को मुतनाज़ा नहीं करना चाहिए। 26वीं आइनी तरमीम के वक्त रियायत दी थी मैंने। अब आप समझ सकते हैं कि कहानी क्या है। एक बार फिर किसी को हीरो बना के इस्टेब्लिशमेंट की तरफ से कोशिशें शुरू हो गई हैं। मुलाकातें होंगी, वीडियोज़ आएंगी, तस्वीर आएंगी और माहौल ये बनेगा कि बड़ा कंसेंसस पैदा किया गया, बड़ी बहसें हुई, बड़ी लड़ाइयाँ हुई और फिर तरमीम पास कर ली गई। जबकि असल खबर ये है, फैसल वाडा से सवाल हुआ कि क्या आपने मुसवदा पढ़ा है। इस पर वो जवाब देता है कि मैंने पहले पेज का 3rd पैराग्राफ और आखिरी पेज का 2nd लास्ट पैराग्राफ पढ़ लिया है, बाकी सब मेरे लिए गैर ज़रूरी है। अब जब भी ये तरमीम सामने आएगी तो आपने देखना है कि जो 1st पेज होगा उसमें जो 3rd पैराग्राफ है वहाँ क्या लिखा है। और देखें लास्ट पेज का जो 2nd पैराग्राफ है, जिसका मतलब है कि अच्छा खासा तब्दीलियों से भरा कोई दथा आने वाला है, यानी पूरे के पूरे आइन का हुलिया बिगड़ने वाला है। क्योंकि अभी तक किसी भी किस्म का आइन का मुसवदा जो तब्दीलियों वाला है किसी के पास नहीं है, ना किसी रिपोर्टर के पास है, ना कोई दावा कर रहा है, ना किसी सियासी जमात के पास है। नून लीग को भी कुछ पता नहीं, ना पीपल्स पार्टी को पता है। जो मोटी मोटी बातें उन्हें बताई गई हैं वो वही हैं जो कुछ व्हाट्सएप सहाफ़ियों ने पोस्ट की थी। और एक क्लिप बड़ा वायरल जा रहा है कामरान शाहिद का, आपको पता चलेगा कि किस कदर नंगा नाच नचाया जा रहा है। ये ज़रा सुने। 243 में क्या आएगा कोर्ट में? 3-4 चीजें हैं। हाँ बताएं। देखिए 243 के हवाले से भी मैं आपको ये अर्ज कर दूं कि इस वक्त खास तौर पे एक तो पूरी दुनिया में जो वॉरफेयर चेंज हो गई, वॉरफेयर नहीं चेंज हुई। और मैं आपको बताऊंगा वही बोलेंगे जो मैंने बोला। को याद दिलाने मुश्किल है। सिनर्जी बोलेंगे ना, अभी सिनर्जी बोलेंगे, कोऑर्डिनेशन बोलेंगे, स्ट्रक्चर हमारे अल्फाज ना बोलेंगे। अगर आप भूल जाए तो हम याद दिला देंगे। मैं से कुछ नहीं बोलूंगा। नहीं बोले। उसकी वजह यह है कि यानी फैसल जी 2 डाउट बैठे हुए हैं और तीसरा डाउट कहता है मुझे पता है, और 27वीं तरमीम में ये है। इस पर वो कहते हैं आप अभी ये लफ्ज़ बोलेंगे वारफेयर है, न्यू वारफेयर है, वही जो कंपनी ने व्हाट्सएप पर लिखकर कुछ चमचे सहाफ़ियों को भेजा था। सबको यही सबक सिखाया गया और दूसरा लफ्ज़ सिनर्जी का इस्तेमाल करेंगे। और वाडा कहता है यार इसे समझा कर थक गए हैं, इसे याद भी नहीं हो रहा ये लफ्ज़ के सिनर्जी कोई हम एनर्जी को हमने पैदा करना है। तो सबको यही रट्टा लगवाया हुआ है। तो इस्टेब्लिशमेंट ने इतना नंगा नाच है कि मीडिया पे बैठ के
اس پہ جو ہے وہ ٹھٹھے اڑائے جا رہے ہیں. نون لیگ کو ذرا برابر شرم نہیں آ رہی کہ ان کے ساتھ کیا ہو رہا ہے, پیپلز پارٹی کو ذرا برابر شرم نہیں آ رہی ان کے ساتھ کیا ہو رہا ہے. ٹھٹھے اڑا رہے ہیں ٹاؤٹ کہ تمہیں میسج بھی واٹس ایپ پہ آیا کہ بولنا کیا ہے, تمہارے پاس کوئی بھی مسودہ موجود نہیں ہے. اس کے ساتھ ساتھ اسٹیبلشمنٹ کے ایک اور چمچے نے آج یہ بولا کہ یہ ترمیم ہوتے ہی پیپلز پارٹی کے گرد گھیرا تنگ ہونے جا رہا ہے, پیپلز پارٹی پر تگڑا ہاتھ ڈالا جائے گا. بہت سارے لوگ یہ بتا رہے ہیں کہ نون لیگ ہو یا پی پی ہو, وہ جو ایک جرنیل کو لا کے بٹھایا تھا نا احتساب کے ادارے میں, وہ سب کی فائلیں تیار کیے بیٹھا ہے. اوپر سے قتل و غارت, اوپر سے ٹرکوں میں لاشیں لے جانے والی مبینہ طور پر کچھ ویڈیوز سوشل میڈیا پر چل رہی ہیں. تو اتنا کچھ ان کے خلاف تیار کر لیا گیا. تو جیسے ہی یہ ترمیم ہوگی, جیسے ہی ان کو سب کچھ مل جائے گا جو یہ چاہتے ہیں, عہدے مل جائیں گے, تحفظ مل جائے گا, ہر چیز کنٹرول ہو جائے گی, ساتھ ہی شریفوں اور زرداریوں کا کاؤنٹ ڈاؤن شروع ہو جائے گا. پھر وہ چمچہ کہتا ہے کہ پھر جو مرضی ہو جائے, زرداری صاحب صدارت بھی چھوڑ دیں, زرداری صاحب پورے کا پورا آئین بدل دیں, پورا صوبہ حوالے کر دیں, بلاول وزیر اعظم نہیں بننے والا. اور میں اس کی آپ کو اب ایک وجہ بتاتا ہوں. اگر میں مثلا بادشاہ کی جگہ بیٹھا ہوں تو میں کیوں کہوں گا کہ مریم اگلی وزیر اعظم ہے یا بلاول اگلا وزیر اعظم ہے؟ کیونکہ مجھے ان سے شاید کچھ چاہیے ہوگا, شاید کوئی ترامیم کروانی ہوگی. تو میں تو چاہتا ہوں کہ یاری دوستی میں یہ سب ترامیم ہو, انہیں اعتماد ہو, میں انہیں مکھن پالش بھی کروں گا کہ جب تک میرے مقاصد حاصل نہیں ہو جاتے, یہاں تک کہ جو میں حاصل کرنا چاہتا ہوں جب میں حاصل کر لوں گا تو پھر مجھے کیا ضرورت ہے کہ میں مریم کو وزیر اعظم بنا دوں یا بلاول کو. پھر کیوں نہ میں محسن نقوی کو بناؤں, پھر کیوں نہ میں محسن بیگ کو بناؤں, کیوں نہ میں زید بکر کو بناؤں, اور کچھ نہیں تو جا کے سریعام جو ننگا پھر رہا ہے اس کو بنا دوں, وہ جو زیرو پہ آؤٹ ہونے کا ریکارڈ بنا چکا ہے اسے بنا دوں. میں تو کسی کو بھی بنا سکتا ہوں نا, میں بادشاہ ہوں. میرے لیے آئین میں ترامیم ہو گئی, مجھے سب سے اوپر عہدہ مل گیا. اب کوئی نیوی چیف ہو, ایئر چیف ہو, میرے برابر نہیں ہے, کوئی میرے آگے بول نہیں سکتا, میں سب کا باس ہوں. تو میں جس کو چاہوں گا ایسے ہینڈ پک کر کے فارم 47 پہ لا کے وزیر اعظم لگا دوں گا. مجھے کیا ضرورت ہے شریفوں زرداریوں کا بوجھ اٹھانے کی؟ اور یہ چیز شریفوں اور زرداریوں کو سمجھ نہیں آ رہی. یہ لاسٹ چانس ہے. بہتر یہ ہے اڈیالہ جیل چلے جاؤ. نواز شریف اور آصف زرداری کو میرا یہ مشورہ ہے, اڈیالہ جیل چلے جاؤ اور جا کے خان سے ملاقات کی کوشش کرو. اگر آگے سے تمہیں ملنے تو نہیں دیں گے, اوقات تو تمہاری اتنی سی ہے, لیکن کوشش کر لو, اس سے بھی تمہارا ریوائول شروع ہو سکتا ہے. اگر سٹینڈ اس ملک میں رہتے ہوئے نہیں لے سکتے تو سارے باجماعت فیملیز کے ساتھ برطانیہ چلے جاؤ, امریکہ چلے جاؤ, جہاں جہاں جس کی نیشنلٹی یا سٹے ہے وہاں چلے جاؤ اور کہو کہ نہیں دینی ایکسٹینشن, اور نئے بندے کا اعلان کر دو. اگر بچنا چاہتے ہو صرف اپنی فکر کرو. تمہارے ساتھ بہت برا ہونے جا رہا ہے. جس نے عمران خان جیسے مقبول بندے کے ساتھ اتنا ظلم کر دیا, جو پاکستان کی سب سے پاپولر جماعت کے ساتھ یہ ظلم کر بیٹھا ہے, وہ آگے کر رہا ہے اور مزید دھمکیاں دے رہا ہے کہ میں تمہیں اور ماروں گا, قتل و غارت کروں گا, کل عدم بھی قرار دوں گا, وغیرہ وغیرہ. تو اگر یہ سب روکنا ہے تو تمہارے پاس دو آپشن ہیں. ایک اڈیالہ چلے جاؤ, دوسرا ملک سے باہر چلے جاؤ, رجسٹ کرو. دس از یور اونلی ہوپ. ورنہ میں آپ کو بتا رہا ہوں, عمران خان یہ جیل سہ گیا ہے, تم لوگ نہیں سہ پاؤ گے. تیسرے دن تم لوگوں کو ہسپتالوں میں حقیقی معنوں میں لے کر جانا پڑے گا, اصل بیماریاں لگ جائیں گی. تو یہ میرا مشورہ ہے. دوسری جانب میں حبیب اکرم کی بات سے بالکل ایگری کرتا ہوں, جو عمران خان نے موسٹ ریسنٹ ٹویٹ کیا جس میں موجودہ بادشاہ کو ذہنی مریض قرار دیا. اس کے بعد ظاہر ہے کہ خان نے جان بوجھ کے مذاکرات کے سارے دروازے بند کر دیے ہیں. وہ چاہتے کیا ہیں؟ وہ چاہتے یہ ہیں کہ ریزسٹنس پیدا ہو, عوام ریزسٹ کرے, مزاحمت کرے. مزاحمت ہوگی تو یہ بیرکوں میں جائیں گے. مزاحمت کے بغیر خود سے کوئی اقتدار نہیں چھوڑتا. کچھ لوگوں کو یہ بنیادی بات سمجھ نہیں آتی. عمران خان جو پریچ کرتے ہیں نا کہ تم جب تک بلیو نہیں کرو گے وہ ہوگا نہیں, اور جو خواب تم نہیں دیکھو گے وہ پورا نہیں ہو سکتا, اور جو تم خواب دیکھ لو گے وہ لازمی پورا ہوتا ہے. در حقیقت عمران خان نے وہ خواب دیکھ لیا ہے کہ میں اس ملک کا وزیر اعظم بنوں گا, پاورفل وزیر اعظم بنوں گا, عوام کی طاقت سے بنوں گا, اور پھر میں نے ہی کمانڈ کرنی ہے ان آرمڈ فورسز کی. کیونکہ حقیقی معنوں میں ایگزیکٹو کے انڈر ہے آرمی. یہ عمران خان کی سوچ ہے. تو وہ عاصم لاء کیوں کہتے ہیں؟ دو وجہ سے. عمران خان در حقیقت یہ کہہ رہے ہیں کہ مارشاء اللہ تو ضیاء نے بھی لگایا, مارشاء اللہ تو مشرف نے بھی لگایا, مارشاء اللہ تو ایوب نے بھی لگایا, یحییٰ خان نے بھی لگایا, لیکن جو موجودہ نے اخلاقیات کا جنازہ نکالا ہے نا, یہ ان پریسیڈنٹڈ ہے, اس کو سمجھیں. دوسرا, عمران خان یہ چاہتے ہیں کہ جب میں باہر نکلوں ایک طاقتور وزیر اعظم بنوں
اس نظام کو شکست دے کر، اور ظاہر ہے وہ مزاحمت سے ہی ہوگا، یا یہ نظام اپنے بوجھ سے گرے گا یا مزاحمت سے گرے گا، لیکن یہ گرے گا اور عوامی طاقت سے عمران خان وزیر اعظم بنے گا، یا یہ اب ان کی سوچ ہے۔ آپ اختلاف کر سکتے ہیں، اور کیونکہ میں نے اسی ادارے کی کمان کرنی ہے، وزیر اعظم کے نیچے یہ ادارہ ہے، تو میں نے ادارہ تو ختم نہیں کرنا، اس لیے موجودہ بادشاہ اور اس کی سوچ سے انہیں اختلاف ہے، ادارے سے اختلاف نہیں ہے۔ بہرحال یہ صورتحال ہے، دیکھتے ہیں کہ آگے آگے ہوتا ہے کیا۔ تو ناظرین کرام، آپ کی اس ویڈیو کے حوالے سے کیا رائے ہے؟ آپ اپنی رائے کا اظہار کمنٹ سیکشن میں ضرور کیجیے گا۔